औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो निहायत रहम वाला और मेहरबान है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आका दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी और उनकी आल पर। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम झंझोड़ खिज़र अहमद के साथ। मैं अपने तमाम उन नाज़रीन का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, और मोहब्बाना गुजारिश उन नाज़रीन से जिन्होंने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया और बेल आइकन के बटन को प्रेस नहीं किया, वो बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि मेरी नए आने वाली वीडियो उनको बहुम पहुंचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, आतिशज़दगी के वाक़यात हर मुल्क में, हर शहर में रोनुमा होते रहते हैं, और जब कहीं आतिशज़दगी का वाक़या पेश आए, चाहे वो बड़ा हो या छोटा हो, उस मुल्क की, उस शहर की जो फायर ब्रिगेड का निज़ाम है या आग बुझाने वाला इदारा है, जो आग लग जाने की सूरत में, किसी ऐसे हादसे की सूरत में जो आतिशज़दगी का पेश आए, फौरी तौर पे वो इदारा, क्योंकि वो सरीउल हरकत इदारों में शुमार होता है, और उसको इंतहाई तेज़ रफ्तारी के साथ अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करते हुए उस आग को बुझाने के लिए जल्द अज जल्द मौका हादसा पे पहुंचना होता है, और बाकायदा उसके तमाम आलात, उसके जो फायर टेंडर्स होते हैं या फायर ब्रिगेड की गाड़ियां जो होती हैं, और उसका अमला, वो 24 घंटे फाल रहता है, एक्टिव रहता है, और 24 घंटे उनकी ड्यूटी होती है, और वो अपने फ़राइज़ की अदायगी के लिए अपने अपने ऑफिस में अपने अपने फायर ब्रिगेड्स टेंडर्स के साथ, फायर ब्रिगेड की गाड़ियां जो पानी से भरी होती हैं, और उसमें मुख्तलिफ और मज़ीद उनके सहूलतों के लिए जो आलात दिए गए होते हैं, जैसे उनका लिबास है जो आग से उनको बचाता है, जो फायर फाइटर्स होते हैं, और फायर फाइटर्स की आसानी के लिए, ताकि वो हर जगह, हर मंजिल पे और हर किस्म की इमारत या हर किस्म के मुकाम पर बासानी आग को बुझाने में अपना किरदार अदा कर सकें, उनकी सहूलतों के लिए सीढ़ियाँ, रस्से और स्नार्कल जैसी सहूलतें उनको बहुम पहुँचाई जाती हैं, और इदारा जो है वो उनको ऐसी सहूलतों से आरास्ता रखता है और ऐसे इक्विपमेंट से आरास्ता रखता है कि वो फौरी तौर पे आग बुझा सकें और इंसानी जानों को और माली नुकसानात को बचा सकें। मोहतरम नाज़रीन किराम, अलमिया यह है कि ये तरक्की याफ्ता ममालिक जितने बड़े और वसी हो गए हैं और इनके शहर वसत पाते जा रहे हैं, तो ये अपनी ऐसे इदारे, अपनी ऐसी सलाहियतों को मज़ीद वसअत देते जा रहे हैं। यानी जैसे जैसे उनकी आबादियाँ बढ़ रही हैं, उनके शहर बढ़ रहे हैं, उनके मकामात जो आबादी के हिसाब से वसी होते जा रहे हैं, उन जगहों पर वो अपनी सहूलतों को बहुम पहुँचाते हैं अपनी अवामुन नास को, और वो कोशिश करते हैं कि हम हर शोबा हाय ज़िंदगी को उसी तरतीब के साथ जदीद तकाज़ों से हम आहंग करें, ताकि हमारे मुल्क के लोगों को सहूलत मिले और हमारे मुल्क के लोग जो हैं वो उन तमाम तर वसाइल को बरोकार लाते हुए हम अपने लोगों की खिदमत कर सकें और उन लोगों को जानी और माली नुकसान कम से कम हो। मोहतरम नाज़रीन किराम, हमने देखा हालिया दिनों में तुर्की के जंगलात में आग लग गई, अमेज़ोन के जंगलात में आग लगती रहती है, छांगा मांगा के जंगलात में आग लग जाती है। कभी हम देखते हैं कि हमारी जो इस्लामाबाद की मारगला हिल्स हैं, वहाँ पर भी आग जो है वो गर्मी के दिनों में लग जाती है। ये सब वाक़यात जो है ये ऐसे इलाकों में पेश आते हैं जहाँ पर जंगल होते हैं, और उन जगहों पर आग लगने का अंदेशा सिर्फ इंसानी गलती की बिना पर ज़्यादातर होता है, इम्कानात इसके। लेकिन शाज़ो नादिरी ऐसा होता है कि गर्मी के दिनों में लकड़ियाँ आपस में घिसने की बदौलत, या तपिश बढ़ जाने की बदौलत, या दर्जा हरारत के बहुत ज़्यादा हो जाने की बदौलत जंगलात में सूखी लकड़ियाँ आग पकड़ लेती हैं। लेकिन ज़्यादातर ये इंसानी गफलत के नतीजे में ये वाक़यात पेश आते हैं। लेकिन नाज़रीन किराम, शहरों में, देहातों में, कस्बों में और मुख्तलिफ गाँव और देहातों में ये आतिशज़दगी के वाक़यात जो रिहायशी इलाकों में वक़ू पज़ीर हों या सनती जोन उसकी लपेट में आए, वहाँ पर बहुत ज़्यादा इंसानी जानों के ज़ाया होने का ख़तरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। माली नुकसान तो आग के लगने के बाद ही आतिशज़दगी के वाक़यात में तो बहुत ज़्यादा
سامنے آتے ہیں، لیکن اکثر و بیشتر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک کے گرد و نواح میں جو واقعات پیش آتے ہیں اس میں جانی نقصان بہت زیادہ ہمیں اٹھانا پڑتا ہے۔ اس کی وجوہات میں نے پچھلی اپنی ویڈیو میں جو ایک گجرانوالہ میں وین حادثہ ہوا اس میں تذکرہ کیا کہ ایسے ادارے جو ہمارے آگ بجھانے کے آلات مہیا کرتے ہیں چھوٹے پیمانے پہ، اور ایک ادارہ فائر بریگیڈ کا جو باقاعدہ طور پہ آگ بجھانے کے لیے اس کو تربیت دی جاتی ہے، اس کو آلات مہیا کیے جاتے ہیں، اس کو گاڑیاں مہیا کی جاتی ہیں، اور اس کو مختلف قسم کی سہولتیں اور مختلف قسم کے آلات جو آگ بجھانے کے ہوتے ہیں ان سے آراستہ کیا جاتا ہے، اور باقاعدہ طور پہ ان فائر فائٹرز کی ٹریننگ کر کے ان کو آگ بجھانے کے لیے خصوصی تربیت دی جاتی ہے۔ لیکن میں نے اپنے گزشتہ ایک ویڈیو میں جو گجرانوالہ کے حادثے پیش آیا، المناک حادثہ جس میں 12-14 افراد جل کر اللہ تعالیٰ سے جا ملے، اپنے خالق کے حقیقی سے جا ملے، اور ان کے جو پیچھے خاندان اجڑے، ان کے بیوی بچے بہن بھائی ماں باپ جو ایک اذیت اور ایک غم کا شکار ہوئے، اس کا مداوع کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن کم از کم ہم ایک حادثے کے بعد اس سے سبق حاصل کر کے ہمارے شہری حکومتیں، ہماری وفاقی حکومتیں اس کے سدباب کے لیے اور پیش آنے والے خطرات سے نمٹنے کے لیے اور اس واقعات کو مثال بنا کر کم از کم اپنے اداروں کو مزید مضبوط کر سکتے ہیں، اور ان اداروں کے اندر جو کمی خامی اور کوتاہیاں ہیں ان کو دور کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو حال ہی میں گزشتہ 2 دن قبل مہران ٹاؤن کورنگی کراچی میں ایک فیکٹری کے اندر آگ لگی۔ وہ فیکٹری چونکہ کیمیکل کی تھی اس لیے آگ جو ہے وہ 3 درجے تک پہنچی اور بہت زیادہ نقصان ہوا، لیکن افسوس اور شرم کا مقام یہ ہے کہ اس آگ کو بجھانے میں کئی گھنٹے لگ گئے، اور فائر بریگیڈ کی گاڑیاں جو وہاں پہنچی وہ انتہائی کم پانی کے ساتھ کم تعداد میں پہنچی، اور کچھ واقعات سننے میں ذرائع ایسا کہتے ہیں جیسے وہاں مزید فائر فائٹرز یا فائر بریگیڈ کی گاڑیاں جو تھیں وہ دستیاب نہ ہو سکیں، جس کی بنا پر کافی انسانی جانوں کا ضیاع ہوا، اور بہت سارے لوگ اس میں مزدور جو اس فیکٹری میں کام کر رہے تھے اور مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھتے تھے وہ جھلس کر جل کر جاں بحق ہوئے۔ محترم ناظرین کرام، یہ ایک رہائشی علاقہ ہے، اور یہاں پر جو ہے یہ عمارت جس میں آگ لگی اور جس میں فیکٹری قائم تھی اور جہاں پر حادثہ رونما ہوا مہران ٹاؤن کورنگی کراچی میں کیمیکل کی فیکٹری، یہ ایک انتھرائز بلڈنگ تھی، یہ ایک الگ شعبہ ہے، یہ ایک الگ ایشو ہے، یہ ایک الگ جو ہے معاملہ ہے کہ وہ عمارت جو تھی وہ کیسے قائم ہوئی۔ ناظرین کرام، کیونکہ وہ عمارت غیر قانونی طور پہ تعمیر کی گئی تھی تو اس کو شعبہ تعمیرات یا انسداد تجاوزات کے محکمے یا جو یہ تعمیرات کے محکمے میں وائلیشن ہوتی ہے اور مختلف بغیر نقشے کے عمارات بن جاتی ہیں، اور اس کو پھر قانونی دائرہ اختیار میں جو ادارے لے کر آتے ہیں وہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن چونکہ یہ معاملہ آتش زدگی کا ہے تو اس موضوع پہ میں بات کرتے ہوئے انتہائی اس وقت دکھ محسوس کرتا ہوں کہ کئی انسانی جانیں، قیمتی انسانی جانیں ضائع ہو گئی، اور وہ جو ہمارے پیارے ہمارے ملک کے شہری، ہمارے ملک کے محنت کش، ہمارے ملک کے ہنرمند وہ اس آگ کی نظر ہوئے۔ اور سب سے المناک اور دکھ کی بات یہ ہے کہ جب ایک انسان اس دنیا سے حادثاتی طور پہ جاتا ہے تو ایک تو اس کے گھر والوں کو کسی بھی قسم کا سکون اور قرار میسر نہیں ہوتا، لیکن ایک دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ وہ معاشی طور پہ شاید اس شخص پہ انحصار کرتے ہیں، یعنی مرنے والا اس دار فانی سے اکیلا کچھ نہیں کرتا بلکہ اس کا پورا کنبہ قربانی دیتا ہے اور اس المناک حادثے کی نظر ہو جاتا ہے۔ محترم ناظرین کرام، صرف میرا اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے ایسے بارہا کئی حادثات دیکھے، اور کراچی سمیت بڑے شہروں میں دیگر پاکستان کے ہم نے یہ دیکھا کہ جب آتش زدگی کا کوئی بڑا واقعہ ہوتا ہے یا تو ہمارے پاس وہ آلات آگ بجھانے کے نہیں ہوتے، یا پھر ہمارے پاس اگر گاڑیاں ہوتی ہیں تو اس میں پانی نہیں ہوتا، اور اگر پانی اور گاڑی دونوں میسر ہے تو اسنارکل نہیں ہوتی، اور اگر اسنارکل ہمیں دستیاب بھی ہو تو وہ 10 منزلہ 12 منزلہ عمارت کو نہیں جو ہے اس تک پہنچ پاتی، اور ہم 4-6 منزلوں کے بعد آگ بجھانے کے لیے بے بس نظر آتے ہیں، اور اسی بنا پر ہمیں بہت سارے نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میں صرف حکومت وقت سے یہی التماس کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ایسے ادارے جو انسانی جانوں کو بچانے والے ادارے ہیں، جیسے ہاسپٹلز ہیں،
فائر بریگیڈ کا ادارہ ہے، یا سمندر کے کنارے جو لائف گارڈز ہوتے ہیں، یعنی ایسے ادارے جو جن کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے کسی انسان کی جان کو خطرہ لاحق ہو، ایسے اداروں کے اندر بہت زیادہ چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے، اور ان اداروں کو بہت زیادہ فعال اور مستعد، اور ایسے اداروں کو تمام سہولتوں سے آراستہ کرنا چاہیے، اور ایسے اداروں کا بار بار جو ہے وہ معائنہ کیا جائے، اور ایسے جس وزارت یا جس محکمے کے زیر نگرانی وہ ادارہ کام کر رہا ہے تو اس کو بار بار جو ہے اس کی آڈٹ کی جائے، یا حکومت وقت ایسے محکموں پر بالخصوص توجہ دے، اور ایسے اداروں کو ہر وہ سہولت بہم بچائے اور ان کو فنڈز دے، اور ایسے اداروں کو جدید تقاضوں سے ہمانگ کرے، تاکہ ہمارے ملک کے شہری اپنے آپ کو محفوظ تصور کرے، اور حادثات کی صورت میں انسانی جانوں کو فی الفور بچایا جا سکے۔ معزز ناظرین کرام، آپ مجھے ٹویٹر، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں، ڈسکرپشن میں لنک دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔